بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا گولڈ ایڈوائزر راجہ گلشن۔ دوستو، آج پاکستان میں ڈالر 162 روپے میں خرید و فروخت، ریال 43 روپے اور 80 پیسے میں خرید و فروخت ہو رہی ہے۔ عالمی منڈی میں ایک آنس کی جو پرائس آ رہی ہے دوستو، 1732 ڈالر پر آنس کی پرائس، 5 ڈالر میں اضافہ ہوا ہے۔ اور پاکستان میں ایک تولہ کی جو قیمت آئے گی دوستو، وہ 96,500 روپیہ فی تولہ پیس کا ریٹ ہے، اور جو لوکل 24 کیرٹ ہمارا گولڈ ہے، 95,500 روپیہ فی تولہ آئے گی، اور ایک گرام کی قیمت 8,280 روپے اور 8,180 روپے دوستو آئے گی۔